السلام علیکم ناظرین، تو آج 24 اگست بروز جمعرات ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم بارشی اور طوفانی موسم بنا ہوا ہے۔ گزشتہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں بارش ہوئی ہے۔ سب سے زیادہ بارش خیبر پختون کے علاقے دیر میں 22 ملی میٹر، جبہ میں 7 ملی میٹر اور میرخانی میں 4 ملی میٹر، گلگت بلتستان استور چلاس میں 2 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی ہے، جبکہ کشمیر اور گلگت بلتستان میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ آج شدید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران کشمیر میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ خیبر پختون کے بہت سے اضلاع چترال، دیر، سوات، بٹگرام، شانگلہ، تورگھر، بنیر، منسیرہ، بالا کوٹ، کوہستان، ایبٹ آباد، ہری پور، کوہاٹ، پشاور، مردان، سوابی، نوشہرہ، کرم، لکی، مرور، ڈیرہ اسماعیل خان، بنوں، کرک اور وزیرستان میں تیز ہواؤں اور آندھی اور ساتھ گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بہت سے مقامات پر محکمہ موسمیات نے موسلا دھار بارش کا بھی الرٹ جاری کیا ہے۔ صوبے کے دیگر اضلاع میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ پنجاب کے بہت سے اضلاع میں جن میں مری، گلیات، راولپنڈی، اٹک، چہلم، چکوال، سیالکوٹ، نارووال، سرگودا، میاں والی، لاہور، شیخوپورہ، منڈی بہاؤالدین، حفظ آباد، خوشاب، گوجرانوالہ، گجرات، اوکاڑہ، قصور، ساہیوال، فیصل آباد، جنگ، ٹوبا ٹیکسنگ میں تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ شدید بارش کا امکان ہے۔ اس دوران خطہ پٹوہار، سیالکوٹ، نارووال، لاہور، گوجرانوالہ اور گجرات میں چند مقامات پر موسلا دھار بارش بھی متوقع ہے۔ تو ملک کی موسم ابھی فل بارشی بنا ہوا ہے۔ بہت سے علاقوں میں طوفانی بارش کے بھی امکان ہے۔ پنجاب کے بیشتر اضلاع میں محکمہ موسمیات نے اس کے لیے بھی الرٹ جاری کر دیا ہے۔ آئندہ 24 سے 48 گھنٹوں کے دوران بہت سے علاقوں میں شدید خطرناک بارشیں ہو سکتی ہیں، جس کے لیے پہلے ہی الرٹ کر دیا گیا ہے۔ صوبہ پنجاب کے جنوبی اضلاع میں دریائے ستلج کی طرف طوفانی بارشوں کے بھی امکانات ظاہر کیے جا رہے ہیں۔ تو دوستو، امید کرتا ہوں آپ کو اپڈیٹ اچھی لگی ہوگی۔ اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔